سب کا ہے نعرہ علی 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 علی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تر تعریفیں اس خدا وعدہ اللہ شریک کے نام، اس خدا علم یزل کے نام کے جس کی قبضۂ قدرت میں ہماری اور آپ کی جان، مال، عزت، آبرو، سانسیں سب کچھ محفوظ ہیں. درود و سلام محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سید حسن ایاز جعفری. آج میں بیاض معصومین علیہ السلام کے ایک اور پروگرام کے ساتھ، ایک اور نئے مہمان کے ساتھ، منقبت خاں نوحہ خاں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آئیے ہم ان سے تعارف کراتے ہیں، یعنی کہ آج ہمارے قائم ٹی وی کینیڈا ٹورنٹو کے بیاض معصومین علیہ السلام کے مہمان ہیں شہنشاہ نوا سید ناصر حسین زیدی صاحب. السلام علیکم ناصر بھائی، کیسی طبیعت ناصر بھائی؟ ٹھیک ہے، خیریت سے آپ؟ قائم ٹی وی کینیڈا ٹورنٹو کی جانب سے آپ کو خوش آمدید، اور یہ دن ابھی ایام عزا سے آپ فارغ ہوئے ہیں، تو اس کے بعد ابھی میلاد جشن چل رہے ہوں گے سارے، اس کے باوجود آپ نے قائم ٹی وی کینیڈا ٹورنٹو کے لیے ٹائم نکالا. قائم ٹی وی کی جانب سے ہم آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ لوگوں کا بھی بہت بہت. ناصر بھائی، ایام عزا ختم ہوئے ہیں، اچانک آپ نے کپڑے بھی بدلے، اچانک نوحے کے سوگ کے ماحول سے نکل کے ایک دم جشن کے ماحول میں جانا، کیونکہ آپ ایک بہت سینئر ترین آدمی ہیں، اور آپ جو بتائیں گے یقیناً وہ آنے والوں کے لیے ایک میسیج بھی ہوگا، سیکھنے کا موقع ملے گا. آپ کیا کہتے ہیں؟ جی دیکھیں، ایام عزا جو ہے وہ ایسا ہے، ایک ایونٹ ہے کہ جس میں ہر شیعہ مکتب اہل بیت کے تمام مومنین صف ماتم پر بیٹھتے ہیں اور سوگ مناتے ہیں. بالکل، بے شک. یہ خوشی کا دن ہوتا ہے نبی کا، جس وقت احمد مختار جناب انہوں نے اس منوس کو بالکل تو اس کی خوشی میں ہم یہ خوشیاں مناتے ہیں، اور ظاہر عزادار ہیں تو ایک وقت خوشی کا بھی آتا ہے جب ہم خوشی کے لمحات گزارنا چاہتے ہیں مومنین کے ساتھ. بالکل، تو اچھا لگتا ہے کہ شوق سے نکل کر خوشی کے ماحول میں آئیں. بالکل، اور مولا کی منقبتیں اور نوحہ ماتم سے دور ہو کر منقبت پڑھیں. بالکل. ناظرین، آج شہنشاہ نوا ہمارے درمیان موجود ہیں. ایک وہ ہوتی ہے کہ تمام ذاکرین، پڑھنے والے ادیب، خطیب، شعرا حضرات، ان کی باتیں، ان کی معلومات، ان کی پرسنل جو زندگی ہوتی ہے کہ یہ کیسے گزارتے ہیں، اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرتے ہیں، یہ وہ باتیں ہوتی ہیں کہ کچھ لوگ بتاتے ہیں، وہ ہم اور آپ تک پہنچتی ہیں، اور اس میں بہت سی باتیں حقیقت سے تھوڑا دور ہوتی ہیں. تو آج شہنشاہ نوا ناصر بھائی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں، تو آج ہم ان سے ناصر بھائی کچھ پرسنل سوال کہ ناصر زیدی پہلے دن نوحہ خوانی، اگر آپ بتانا پسند کریں کہ پہلی بار آپ کو نوحہ کس نے پڑھوایا اور کہا. میں پہلا میں نے نوحہ 78 میں میں نے پڑھا. 78 میں؟ جی. اور 80 میں میرا پہلا کیسٹ آیا. ناصر بھائی، پہلا نوحہ یاد ہوگا آپ کو کہ آپ نے کیا پڑھا تھا؟ لفظوں میں بتا دیں. ایسی پہلا نوحہ ظاہر ہے کافی عرصہ ہو گیا. بالکل. تو جو میرا پہلا کیسٹ کا نوحہ تھا وہ میں آپ کی خدمت میں اس کے دو شعر سنانا پسند کروں. سنائیے. مارا گیا دریا پہ جو شہدائے سکینہ، شہرگ سے صدا آتی رہی، ہائے سکینہ. یہی وہ عزاداری ہے کہ دنیا حیران ہے کہ اپنی خوشیوں کو تیرے غم کے حوالے کر کے، اپنی خوشیوں کو تیرے غم کے حوالے کر کے ہم تو میلاد بھی کرتے ہیں عزا خانوں میں. ناصر بھائی، شعرا حضرات تقریباً دنیا بھر کے آپ نے شاعروں سے پڑھا، تو پہلے شاعر جناب انیس پیرسری صاحب. انیس پیرسری صاحب، جی. انہوں نے مجھے تھوڑا سا حوصلہ دیا اور نوحہ خوانی میری شروع کروائی. بالکل. تو 80 میں میں نے
79 میں میں نے انجمن تنظیم الحسینی جوائن کی, تنظیم الحسینی جی جی جی, اور اس کے بعد پھر انیس بیسری صاحب, پھر ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب جی جی, ان کے میں کلام پڑھا کرتا تھا جی جی جی, پھر مختلف شعرا آتے رہے, توقیر زیدی صاحب, توقیر زیدی مروم صاحب, بالکل علامہ عرفان حیدر آبادی صاحب, بالکل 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 بالکل, کافی شعرا کے میں نے کلام پڑھے, علی انصر بھائی, علی انصر بھائی کے ساتھ بالکل بالکل, احسن زیدی صاحب کا کلام پڑھا, جاوید مرزا صاحب کا کلام پڑھا, بالکل بالکل بالکل, تو یہ کلام میں نے ان شعرا حضرات کے پڑھے اور آج آپ کی خدمت میں حاضر. ناصر بھائی, پہلی بار آپ نے اپنا نوحہ کسی عام اداداروں کے منہ سے سنا, تو وہ کیا فیلنگ ہوتی ہے کہ جب وہ بڑی اچھا لگتا ہے, ظاہر ہے ایک ہماری وہ محنت ہوتی ہے جو بالکل بالکل سامنے والا پڑھ رہا ہے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ بھائی اس نے ہمارا کلام پڑھا, بالکل, اور بلکہ دل بھی چاہتا ہے کہ یہ ہمارے کلام پڑھے, بالکل بالکل, اور اسی حوالے سے کافی میرے کلام زینب لپٹ کے روئی, عباس کے علم سے منقبت سے پڑھی میں نے, بالکل, تو وہ تو اب بھی ہر نوچندی جمعرات کو ہماری مائیں بہنیں علم پر جا کر بالکل منجات کے طور پر یہ دوہے پڑھتی ہیں. اچھا, آج کی شہرت جو ہے اور آپ کے دور کی شہرت میں بڑا فرق ہے, اس زمانے میں یہ سوشل میڈیا نہیں تھا, اس زمانے کو تھا میرے خیال سے جہاں تک مجھے یاد ہے ریلے اسکول ریکارڈنگ ہوتی تھی اور ٹیپ ریکارڈ ہوتے تھے ان پر, تو اب تو میڈیا کا زمانہ ہے, میڈیا اتنا فاسٹ ہے کہ آپ بالکل موبائل پہ سب چیزیں, اب آپ جیسا بھی پڑھیں وہ ٹیکنیکل طور پہ اس کو وہ اچھا کر دیا جاتا ہے. پوری دنیا میں تقریباً آپ کے نوحے سنے گئے, لوگ پیار کرتے ہیں اور آپ کو چاہتے ہیں, دنیا بھر میں آپ گئے. عزاداری کے حوالے سے میں نے جہاں تک محسوس کیا اور میں مجھے پاکستان کی عزاداری جو ہے نا, پاکستان کی عزاداری بہت اچھی ہے. اگر کوئی ایسی کنٹری آپ کو جہاں لگتا ہو, باہر ملکوں میں عزاداری جو ہے وہ صرف گھنٹے دو گھنٹے کی عزاداری ہے, ہمارے یہاں پاکستان میں ماشاء اللہ سے کافی عزاداری کے ہوتے ہیں, جلوس ہے, ماتم ہے, اشرے ہیں, لوگوں کے یہاں گھر گھر جا کے پڑھنا, وہ ملنا ملانا ملنا ملانا بہت زیادہ ہے وہاں, تو تھوڑا کم ہے مصروفیت کا, ٹائم مصروفیت کی وجہ سے. ناصر بھائی, اگر میں کہوں آپ سے کہ ایک منقبت کے چند اشعار, اچھا اپنی مرضی کے, کیونکہ زیادہ تر تو آپ کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ لازم ہے جہاں آپ کسی پروگرام میں جا رہے ہیں تو وہ بانی اور دیگر لوگ پڑھنے والے آپ کو انگلش پکڑا دی جاتی ہے کہ یہ پڑھنا ہے پڑھنا ہے. آج میں چاہوں گا ناظرین آپ دیکھیے کہ ناصر زیدی صاحب کو, شہنشاہ نوا کو خود جو پسند ہے قائم ٹی وی, ہم یہی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو پڑھنے والے ذاکرین, جو ذاکروں کی اصل حقیقت ہے وہ آپ تک پہنچا جائے. ناصر بھائی, آپ اپنی پسند کا کلام کچھ سنائیے. میں بالکل آپ کو سناتا ہوں. ایک جناب زینب سلام اللہ علیہ کا کلام تھا, جناب گوہر جاچی صاحب کا. کیا بات ہے, تو وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اس کے ایک دو بند جی جی سماعت فرمائیے گا. خواہر حسین بنت فاطمہ, خواہر حسین بنت فاطمہ, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا, کیا شان ہے, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے, کل ایماں کے ایماں کا مان ہے, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے. اور اس کا ایک خوبصورت بند آپ کے خدمت میں ہدیہ کروں گا. اس کے خطبے خطابت کے سردار ہیں, کیا کہنے, اس کے نانا شریعت کے سردار ہیں, باپ اور ماں شرافت کے سردار ہیں, دو بڑے بھائی جنت کے سردار ہیں, چھوٹا بھائی وفاؤں کا سلطان ہے, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے, کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے. ماشاءاللہ ناصر بھائی, آپ سلامت رہیں, آپ جی ہیں, آپ نے اتنی اچھی منقبت پڑھی کہ اس میں ایک اثر تھا اور دیکھنے والے لوگوں کو یقیناً بہت پسند آئی ہوگی. ناصر بھائی, آپ کے ہم اثر پڑھنے والے, آپ کے سینئرز, اس وقت کچھ بتائیں گے آپ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ سینئر کون کون موجود ہے. سینئرز میں اس وقت جو ہے وہ آفاق بھائی, بالکل بے شک, وہ ماشاء اللہ سے بہت اچھا پڑھتے ہیں اور بیمار ہیں, بالکل علیل ہیں, اور اس کے بعد علی بھائی, علی بھائی ہیں جی جی, اور
اس کے بعد جو میرے بعد میرے ساتھ جو ہیں ہم اثر ان میں صفی رضا صاحب جی ہاں جی ہاں جی اس کے بعد عرفان ہیں فرحان ہیں آپ ہیں رضا عباس ہیں نقی بھائی ہیں ہمارے بالکل لازمی بات ہے جی تو ماشاء اللہ سے ان کی عزاداری ان کے نوحے مجھے پسند ہیں بالکل بالکل اور یہ لوگ واقعی میں عزاداری کر رہے ہیں بالکل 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 ناصر بھائی کوئی نعت آپ نے کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے جی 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 بالکل لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نعتیں بڑا پڑھتے ہیں نعتیں نہیں ہاں نعتیں نہیں پڑھ سکتے جی جی ایسا نہیں ہے ان شاء اللہ تعالیٰ میں نعت بھی سناتا ہوں آپ کو نعت سنائیں ذرا صاحب علامہ عرفان حیدر آپ کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے قبلہ سماعت ہو گئی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد جب ان کی نظر کرامات ہو گئی پیارے نگاہ فیض یارات ہو گئی پیارے جب ان کی نظر کرم سبحان اللہ سبحان اللہ در حرم کا تھا کھلنا نصیب کا بڑی بات ہو گئی پیارے جب ان کی نظر کرم سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین یہاں پر ایک وقف ہوا ہے ایک چھوٹے سے مختصر سے وقفے کا, دیکھتے رہیے گا قائم ٹی وی کینیڈا ٹورنٹو. وقفے کے بعد ہم دوبارہ اپنے مہمان ناصر حسین زیدی صاحب کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں. جب تک دیکھتے رہیے قائم ٹی وی کینیڈا ٹورنٹو. بیاض معصومین علیہ السلام. کب کہے نعرہ علی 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 علی.